سلف روزہ رکھتے، مسجد میں آ جاتے، لوگ پوچھتے کیا ہوا، کہتے نحفظ صومنا ولا نغتاب، مسجد میں اس لیے آئے ہیں روزے کی حفاظت کر سکیں اور غیبت نہیں کریں گے. الصائم فی عبادہ ولو كان راقدا على فراشه ما لم يغتب. سلف اس لیے کہا کرتے تھے روزے دار اپنی چارپائی پہ لیٹا رہے روزہ نبھا نہیں سکتا، غیبت نہ کرے، اس کا لیٹنا بھی عبادت ہے، زبان کی حفاظت کر لو، یہ روزے اس کا فائدہ تبھی ملے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بتائی ہے، چلو سارا سال تو نہیں تو رمضان میں ہی اس کا تجربہ کر لو. علیک بحسن الخلق وطول الصمت فوالذی نفس محمد بیدی ما تجمل الخلائق بمثلهما. میرے صحابی، حسن اخلاق، لمبی خاموشی کو اختیار کر لو، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے زمین کے اوپر، روئے زمین پر، ان دو چیزوں سے بڑھ کے کوئی بھی خوبصورت چیز اللہ نے اتاری نہیں. اگر کوئی وَإِن سَابَكَ أَحَدْ اَوْ جَهِلَ عَلَيْكَ، کوئی آپ کو گالی دے دے، کوئی جہالت برتے، کہو انی صائم، انی صائم، بھائی میں روزے دار ہوں، بھائی میں روزے دار ہوں، میں آپ سے لڑائی نہیں کر سکتا، اللہ عز و جلال مجھے اور آپ کو اپنی زبان کو اور اپنی آنکھ کو اور کان کو محفوظ کرنے کی توفیق عطا فرمائے.